تارن مشي میرے علی اکبر حسین ہو گیا تنہا میرے علی اکبر حسین ہو گیا تنہا میرے علی اکبر حسین ہو گیا تنہا میرے علی اکبر جو رنگ سے اکبر مہرو کی شے کو پہنچ صدا ضعیف باپ نے ہاتھوں سے دل کو تھام لیا یہ کہہ کے رک بتاؤں میں کیسے تیرا لاشا اٹھاؤں میں کیسے اکبر میرا سہر والا اکبر بھائی بہنوں کا ہے عجب رشتہ جس کا ثانی کہیں نہیں ملتا رو کے صغرا نے یہ لکھا اکبر ایک دکھیا کی لاج رکھ لینا مر گیا تو بتاؤں میں کیسے تیرا لاشا اٹھاؤں میں کیسے اکبر میرا سہریوں والا اکبر دیکھ آیا ہے قاصد صغرا راہ تکتی ہے وہ دکھی بہنا تجھ کو بیمار نے بلایا ہے وعدہ صغرا کا کیوں بھلا ڈالا غم یہ دل سے
بادشاہ اٹھاؤں میں کیسے اکبر میرا سہریوں والا اکبر بھائی بہنوں کا ہے عجب رشتہ جس کا ثانی کہیں نہیں ملتا رو کے صغرا نے یہ لکھا اکبر ایک دکھیا کی لاج رکھ لینا مر گیا تو بتاؤ میں کیسے تیرا لاشا اٹھاؤں میں کیسے اکبر میرا سہریوں والا مسافر ہوں کے مدین رسول آئے وعدہ ہم فوج سے رسول تیرے سہرات گھر میں ملا ہوا کرے سے بخار بخار گند جگہ عمر بنی کبوا تو سرے تسلے مکمل بس کے بول کے کیوں یاد مجھ کو فرمایا مرے دن خوش خوش کت ہمارے فقط نام بر چین ہمارا ہم اپنے پیارے باپ کو نکالا شکر پھر نور سے دشودا پڑا جو نام میں ہلکا وقت روک کا حسین تیرے کرم پر ملا جانا سبدا کام تیرا برابر بجا برابر تجا مر میں مل کا فقط یہ بندہ نوازے منودا تیرا غلام عباس میں غلام اس کا ہزار قدم سے
سجدا لیا جلال جدائے تو آسمان میں لگے سلام صغرى ستا بدبتار لكعبة قلية تمكو كامل بختار دعاء تبادو معلوم مرنا رمضان كوئي دارينا غافر ترى سبدا قلا سبدا رنج ولا سبدا ادبر ادبر صغرى جس وقت گھبرائے چچا تو اپنی قلم دانوں کھلائے اور التماس کیا حسن کے بھائے مجھے پہنا تمام نبی نئے میری تسلیم الگام کو بابا تو رجب کی تیسری کو تم دے کے آئے تمہارے بات پیر بابا جان شب برات ہوئے دوسر نہیں بڑے حمدہ نتیفہ کیا کتاب با تمام تراتے تراتے راتے ہمارے ہمارے رہنا ہمارے رہنا جب برا شیخ کعبے پر بیٹھا علی اکبر کو نٹھا ہاتھ پھیلا کے چلائی کے ہے میرے لا کیا غضب ہو گیا باد شہر خدا راز آیا راز آیا راز آیا ٹکڑے تیروں سے بدل ہو گیا سارا مادر کی صدا کو دیے دلی گئنا ہاتھ اٹھا کر کارو میرے سر کی خزاں پاس آ کر ہمیں چھاتی سے لا
يا علي فرياد میری بہوری پر با يا علي فرياد بجائے بیٹا يا علي فرياد خدا کے خدا کے وطن دعائیو صبح آلے اما تمہارا ہے جواب مرن جواب مرن پکارتے پسر تو پسر نہیں آتا ترجمة نانسي قنقر
آپ میں سے بہت سے وہ ہیں کہ جو زیارتوں سے مشرف ہو چکے ہیں, جو نہیں گئے ہیں خدا ان کو جلد از جلد زیارتوں سے مشرف فرما, جو جا چکے ہیں ان کی نگاہوں میں وہ مقام یقیناً تازہ ہے جسے مقام علی اکبر کہتے ہیں, جس نے دیکھا ہے اس سے بس اتنا سوال ہے کہ مقامی زیارتوں پر جب کوئی ظاہر نکلتا ہے تو خیمگاہ سے شروع کرتے ہیں مقام علی اکبر تک جاتے ہیں, اور یہ تصور لازمی ہے کہ جب یہ سوچا جائے کہ خیمہ گاہ سے مقام علی اکبر یہ جو فاصلہ ہے اس فاصلے کو حسین ابن علی نے کیسے طے کیا, کہ جب جوان بیٹے نے میدان سے سبا دی کہ بابا بیٹے کا جواب سلام, حسین کا کیا عالم تھا کہ چس کر کے گھوڑے پر سوار ہوئے اور میدان میں پوچھتے جاتے تھے بتاؤ میرا لال علی اکبر کہاں ہے, کوئی بتاتا نہیں تھا بلبلے ہنستے تھے اور یہ کہتے تھے کہ کوئی بتانا نہیں خود حسین ڈھونڈ لیں گے, ہائے غربت حسین ہائے بے کسی حسین, کہ بار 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 ملتے تھے ان کے سنبھلتے تھے پھر آگے بڑھتے تھے عزیز و ایسے تھے اوقات علی اکبر کا گھوڑا قریب آیا تو گردن میں باہیں ڈال اپنے سوار تک مجھے لے چل, علی اکبر کا گھوڑا علی اکبر پر تک لے کے آیا, اب جو دیکھا تو بلندی سے آیا گرا دیا علی اکبر کا کوئی جواب نہیں, روایتیں تو مختلف ہیں بڑی تفصیل ہے, میں ساری تفصیل چھوڑ کے اتنا عرض کروں کہ جب یہ محسوس کر لیا کہ کچھ سینے میں چھپا رہے ہیں ہاتھوں کو ہٹایا تو دیکھا پرچی کا پھل ٹوٹا ہوا ہے, ایک مرتبہ اپنے دانوں کو زمین کربلا پر دیکھا آستین کھولتا نظر کا رخ کیا یا علی کہہ کے پرچی کا نکالتا تھا کہ جوان کے سینے میں خون کا دریا ابل گیا, اب کیفیت یہ ہے کہ حسین بار بار آ کے بڑھتے ہیں وہ چاہتے ہیں اور علی اکبر کے چہرے کو دیکھتے ہیں کرامت جان باقی پھر آگے بڑھتے ہیں, ایسے میں ایک بار نہ جانے علی اکبر نے کیسے اپنائی لی, حسین نے اب جب چہرے کو دیکھا ایک مرتبہ کہا انا للہ میں انا الیہ راجعون, لاشے کو زمین پر رکھا آواز دی بنی ہاشم کے بچوں اب کیسے لاش اٹھا, کوئی سرحدے سنبھالے ہوئے ہے کوئی پائتی سنبھالے ہوئے بچے چھوٹے چھوٹے حسین پیچھے پیچھے سروتی نا پیچھے
کے لیے آدھا کیا بس ایک جملے کے لیے آپ کو زحمت دی اتنا عرض کروں کہ جناب زینب نے لاشے کو تو سنبھالا ماشاءاللہ کے سب ادا پر رکھا گیا یہ سوچا کہ میں نے پالا ہے ضرور مگر لالا اپنے سے چل کے آ جائے گی تو زندہ نہ رہے گی خود نہیں جا کے کیا بھابھی چلو بیٹا آیا ہے ایک مطلب لالا اٹھی کبھی بھی میرے اس مطلب سے کبھی ان پر تیرے ٹکرا رہی ہے
جائیے بابا میرا
ٹوٹ رہا ہے ہٹ جائیے بابا ہٹا دیجیے اب ہاتھ بابا میرے سینے سے ہٹا دیجیے اب ہاتھ سینے سے لہو بہ گیا دم ٹوٹ رہا ہے سینے سے لہو بہ گیا دم ٹوٹ رہا ہے بھر بھر نے یشے سے کہا دم ٹوٹ رہا ہے اکبر نے جیسے کہا دم ٹوٹ رہا ہے ہٹ جائیے بابا میرا دم ٹوٹ رہا جائیے بابا میرا دم
اكبر تابوت با تیرے سیرا ہائے بیٹا تیری شادی کے تیرے لازے اکبر یہ لیلہ رہ کے اٹھتا ہے جگر میں شعلہ رہ کے اٹھتا ہے جگر میں شعلہ ہائے بیٹا تیری کے يا حسين يا عباس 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 موسيقى
جا
جولا تے جلائے ہر پیار یاد رکھنا تم کو خدا دکھائے خوشیوں کا ہر سویرا تم کو خدا دکھائے خوشیوں کا ہر سویرا خسمت جب باندھو اپنے سر کے سہرا خسمت خاتم کو یاد رکھنا اکبر کو یاد رکھنا تقدیر سے کسی پر آ جائے اب یتیمی تقدیر فرقات میں باپ کی جب مر جائے کوئی بچی فرقات اولاد والو میری دکھ پر یاد رکھنا مرنا جواب پسر کا دیکھو زندگی میں مرنا جواب پسر کا بیٹے کا داغ دل پر ہوتا ہے عمر بھر کا بیٹے داغ دل پر علی عمر بھر کا لیلا کی حضرتوں کو اکبر کو یاد رکھنا شکر لمبا رکھا سبا